آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام محمد مظاہر ہے. آپ مجھے یہ بتائیں, عورت مارچ میں آج بیٹھے ہوئے ہیں, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ لگتا ہے کہ یہ واقعی جو کچھ ہو رہا ہے ٹھیک ہے؟ نہیں, میرے خیال کم ہو رہا ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ جو خواتین یہاں جمع ہیں اور جن چیزوں کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے, جن باتوں کے مطالبات کیے جا رہے ہیں, وہ واقعی حقیقی مطالبات ہیں, وہ حقیقی مسائل ہیں؟ بالکل صحیح کہا آپ نے, یہ حقیقی مطالبات ہیں اور اس میں ہر طبقے کی عورت ہے, اوپر کی بھی طبقات کی بھی ہے, اور جو لیاری اور ڈرک کالونی اور لانڈی کی بھی خواتین موجود ہیں. تو یہ خوش آئند بات ہے, اور سب کو باقاعدہ نمائندگی بھی مل رہی ہے. ان کے وہ آمدنی ہے اور ان کی لیاقت کو نہیں دیکھا جا رہا, اور ہے اور یہ ہے. آپ جب تک نکاح کو نہیں ختم کریں گی, یہ ناانصافیاں, ظلم اور تشدد جاری رہے گا, جس میں یہاں کسی نے کوئی بات نہیں کہی. یہ آپ کو یہ دلچسپی کے لیے اور بتا دوں کہ نکاح جو ہے ہندوستان میں کبھی نہیں ہوا تھا. 1825 میں انگریز نے نافذ کیا ہے. جیسے انگریزی ہمارے پاس مسلط کر دی, ایسے ہی نکاح مسلط کر دیا, نہیں تو ہندوستان میں